काफ़ी हज़रात चूँकि ऑनलाइन सुनते हैं तो उसमें कोई टेक्निकल इशू होता है तो उसका इंतज़ार करना पड़ता है, माजरत, कुछ वहाँ चल रहा है। और एक सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। साहिर बाद जाए सो उन बोला के मैं जाए तो इशारा صلاة محمد وآل محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حضرات آج ماہ ربیع الثانی کی پہلی تاریخ ہے 1446 اور اکتوبر کی 5 تاریخ ہے 2024 اور آج ہم الحمدللہ بعون اللہ بفضل اللہ ایک نیا سورہ شروع کر رہے ہیں سورہ یوسف کی تفسیر کا سلسلہ انشاءاللہ آج سے شروع ہو رہا ہے اور آج ہم پہلی دوسری اور تیسری آیات سورہ یوسف کی تلاوت کریں گے اور اس پر گفتگو ہوگی صلوات محمد و آل محمد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين صدق الله العلي العظيم ارشاد ہو رہا ہے الف لام میم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے الف لام را یہ اس کتاب کی آیتیں ہیں جو واضح و روشن ہیں ہم اسے قرآن بنا کر عربی میں نازل کیا تاکہ تم سمجھ سکو ہم آپ کو بہترین قصہ سناتے ہیں اس قرآن کے ذریعے جو ہم نے وحی کے ذریعے آپ پر نازل کیا اگرچہ آپ اس سے قبل بے خبر تھے
حضرات، الحمدللہ آج اس نئے سورہ کا آغاز ہم کر رہے ہیں، سورہ یوسف کا. قرآن مجید کی ہر آیت بہت اہم ہے، قرآن مجید کا ہر سورہ بہت اہم ہے. کسی آیت کو کسی آیت سے کمپیئر نہیں کر سکتے، سب اللہ کا کلام ہے. لیکن کچھ اعتبار اور کچھ ایسے، یعنی کسی ایک لحاظ سے، کسی اعتبار سے اگر ہم اس کو دیکھیں، کسی رخ سے، کسی زاویے سے، تو اس کی اہمیت کسی اعتبار سے بڑھ جاتی ہے. مثلا اسی سورے کو قرآن نے احسن القصص قرار دیا، بہترین قصہ. تو اس لحاظ سے یہ بہت ہی اہم سورہ ہے کہ اس میں بہت سے پیغام ہیں جو عقیدے اور عمل اور اخلاقی ہماری زندگی کے لیے بہت ہی اہم ہیں اور بہت مفید ہیں. اس سورے میں، اس سورے کی بہت سی خصوصیات ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو سورہ ہے، اس کے نام ہی سے ظاہر ہے کہ اس میں حضرت یوسف کا ذکر کیا گیا ہے. لیکن اس فرق کے ساتھ کہ آپ دیکھیں گے اور بھی سورے ہیں جو انبیاء کے نام سے منسوب ہیں. مثلا اسی سے پہلے آپ نے جو سورہ پڑھا، سورہ ہود، اور اس سے پہلے سورہ یونس، پورا سورہ حضرت یونس کے نام سے تھا، پورا سورہ حضرت ہود کے نام سے تھا. لیکن تذکرہ حضرت یونس کا ایک ہی آیت میں تھا، تذکرہ حضرت ہود کا چند آیتوں میں تھا. باقی دیگر انبیاء کے تذکرے تھے، دوسرے موضوعات تھے، لیکن جس نبی کے نام سے وہ سورہ منسوب تھا اس کا تذکرہ بہت کم تھا. اس کے برعکس اس سورے میں شروع سے آخر تک ذکر ہی حضرت یوسف کا، واقعہ ہی حضرت یوسف کا بیان کیا گیا ہے. یہ اس کی خصوصیت ہے. اور اگر اس کا آپ جائزہ لیں ترتیب کے اعتبار سے، یہ بارہواں سورہ ہے جو سورہ ہود کے بعد اور سورہ رعد کے درمیان میں آتا ہے. سورہ رعد سے پہلے آتا ہے، مکی سورہ ہے، اس کی 111 آیتیں ہیں. اور ایک اور خصوصیت شاید اسی لیے، چونکہ شروع سے آخر تک یہی موضوع ہے حضرت یوسف کا، تو دیگر سورے ہیں ان کے متعدد نام ہیں، ایک سے زیادہ نام ہیں، لیکن یہ وہ سورہ ہے کہ اس کا بس ایک ہی نام ہے، سورہ یوسف. اس کا کوئی اور نام کسی روایت میں بیان نہیں کیا گیا. تو اس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ اس سورے پر کافی امفسائز کیا گیا ہے کئی اعتبار سے. اگر آپ اس کے شان نزول کو دیکھیں تو اس کے تعلق سے مفسرین کے مختلف اقوال ہیں کہ سورہ نازل کیوں ہوا، کب ہوا. سورے کے شان نزول ہوتے ہیں، آیات کی شان نزول ہوتی ہے. ایک نظریہ یہ ہے کہ اس کا کوئی خاص موقع نزول کا نہیں ہے، بس جیسے سورہ نازل ہو رہا ہے، جیسے قرآن مجید نازل ہو رہا ہے. ایسا نہیں کہ ہر آیت کے لیے کوئی شان نزول ضروری ہے. نزول قرآن کی ہاں کچھ آیات ایسی ہیں جو کسی واقعے سے مربوط ہیں، جو آیت واقعات سے مربوط ہیں ان کے لیے شان نزول موجود ہے. ایسی کچھ سورے ہیں کہ جو کسی موقع پر، کسی وجہ سے، کسی کے سوال کے جواب میں، کسی واقعے کے بیک گراؤنڈ میں، کسی پس منظر میں نازل ہوئے، تو ان کے لیے شان نزول بیان کیا جاتا ہے. لیکن کچھ آیات ایسی ہیں جو ہدایت کے لیے بیان کی گئیں، تو ان کے لیے شان نزول نہیں ہے. تو ایک نظریہ یہ ہے کہ اس کا کوئی شان نزول ایسا نہیں ہے خصوصی کہ فلاں موقع پر یہ سورہ نازل ہوا. ایک نظریہ یہ کہ نہیں، چونکہ اس کے اندر ایک آیات ہے، مطلب ایک آیت ہے کہ اس میں جواب ہے ان لوگوں کے لیے جو سوال کرتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ کہ اس کے تعلق سے ایک سوال کیا گیا. آیات للسائلین، اس میں آیتیں ہیں ان لوگوں کے لیے کہ جو پوچھتے ہیں، سوال کرتے ہیں. تو سوال یہ کیا گیا تھا، یہودیوں نے سوال کیا مسلمانوں سے، کہا کہ تمہارے یہاں جو نبی آئے ہیں ان سے ذرا یہ سوال کرو، یہ پوچھو. کیا پوچھیں؟ ان سے پوچھو کہ ایک نبی تھے کہ جو جن کو کنویں میں ڈالا گیا اور اس کے بعد پھر وہ بادشاہ بن گئے،
بتاؤ کون نبی تھے، ان کا قصہ کیا تھا. تو یہ پورا سورہ نازل ہوا اور بڑی ترتیب سے نازل ہوا. جو ابھی ہم اس کی خصوصیات پیش کر رہے تھے، ان میں سے ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ اس میں واحد یہ قصہ ہے کہ جو ترتیب سے بیان کیا گیا ہے. اور بہت سی خصوصیات میں آپ کی خدمت میں انشاءاللہ جو بھی اس وقت مختصر وقت میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا، کہ ایک خصوصیت اس کی یہ بھی ہے کہ حضرت یوسف کا ذکر دوسرے مقامات پر تو آیا ہے، لیکن واقعہ صرف اس جگہ آیا ہے. حضرت موسیٰ کا واقعہ بار بار دہرایا گیا، حضرت آدم کے واقعے کو بار بار دہرایا گیا، حضرت ابراہیم کے واقعات مسلسل آتے رہے، دیگر انبیاء کے واقعات کو دہرایا گیا، اس واقعے کو نہیں دہرایا، ایک ہی جگہ آیا ہے. اتنی تفصیل سے بیان کر دیا گیا کہ اب اس کو اس میں دہرانے کی ضرورت ہی پیش نہیں آئی. اس لیے کہ جن واقعات کو دہرایا گیا وہ تکرار نہیں ہے، اس لیے کہ تکرار خلاف بلاغت ہے. کسی بھی بات کو بار بار بیان کرنا یہ بلاغت کے خلاف ہے. اس سے انسان کا انٹرسٹ ختم ہو جاتا ہے کہ آپ اس کو ایک ہی بات کو بار بار کہے جا رہے ہیں. حضرت آدم کے جتنے بھی واقعات جہاں جہاں بیان کیے گئے ہیں، ہر جگہ اسی ایک واقعے کو بیان کیا گیا، لیکن اس میں نئے نئے پہلو پیش کیے گئے ہیں. حضرت موسیٰ کے واقعات کو اس میں ہر جگہ جہاں پر بھی اسی واقعے کو، اگر الفاظ بھی بہت ہی زیادہ ایک جیسے ہیں، پھر بھی مفاہیم کے اعتبار سے نئے پہلو ہیں جو پیش کیے گئے ہیں. لیکن یہاں پر یہ ایک ہی واقعہ ہے شروع سے آخر تک اور ترتیب کے ساتھ. مثلا حضرت موسیٰ کے واقعات کو آپ دیکھیں گے، ضروری نہیں ہے کہ سورہ بقرہ میں 83 آیتیں ہیں بنی اسرائیل کے تعلق سے، ضروری نہیں ہے کہ وہ ترتیب کے ساتھ کہ یہ واقعہ ہوا، اس کے بعد یہ واقعہ ہوا، اس کے بعد یہ واقعہ ہوا، نہیں، جو جتنا ضروری تھا پیش کر دیا گیا. یہاں ترتیب کے ساتھ واقعہ چل رہا ہے، بالکل جس کو قصہ کہتے ہیں. قصہ ایک کہانی، فرق کیا ہے کہ یہ احسن القصص ہے. ہم وہاں پر بیان کریں گے کہ اس میں اور دیگر قصوں میں کیا فرق ہے. تو شان نزول کے تعلق سے یہ بات کہی گئی. ایک اور شان نزول پیش کی گئی ہے، کہتے ہیں کہ اصل میں قرآن کا ایک کافی حصہ نازل ہو چکا تھا مکے میں، یہ مکی سورہ ہے، اور مسلمان تھے، جو مسلمان ہو چکے تھے سنتے تھے پیغمبر اسلام کے ان کے کلام کو. تو ایک بار کچھ صحابہ نے آ کر یہ خواہش کی کہ یا رسول اللہ، آپ یہ سب نصیحتیں تو کرتے رہتے ہیں قرآن کے ذریعے سے، یہ سب بہت اچھا لگتا ہے، ہم سنتے ہیں، لیکن کچھ کبھی کوئی قصہ کہانی بھی سنا دیجئے. قصہ کہانی بھی تو اچھی لگتی ہے نا، کچھ کہانیاں سنا دیجئے. تو کہا چلو میں تم کو کہانی سناتا ہوں. اس وقت یہ سورہ نازل ہوا اور اس طرح یہ کہانی سنائی گئی. اسے اندازہ ہوتا ہے، اور قرآن کا اسلوب بھی ہے، قرآن کا یہ طریقہ ہے. آج پر غور کریں گے کہ قرآن مجید ایک خشک مضمون لے کے نہیں چلتا. اس طرح کبھی بھی انسان قرآن کے کسی بھی نہ آیت سے نہ سورے سے کبھی بور نہیں ہو سکتا، کبھی اس کا مزاج اس سے ہٹ نہیں سکتا کہ بھائی چھوڑو میں بہت پڑھ چکا ہوں اس کو، بلکہ اس کے برعکس ہے. یہ خصوصیت اوور آل پورے قرآن کی ہے کہ جتنی بار آپ قرآن کو پڑھتے ہیں اور غور کرتے ہیں، اتنا دلچسپی میں اضافہ ہوتا ہے، دل چاہتا ہے کہ اور پڑھو. تو اب یہ سورہ جب نازل ہوا، یہ زمانہ وہی تھا، مکے کا زمانہ تھا، البتہ آخری دور تھا مکے کا یہ، اور یہ وہ زمانہ تھا جب پیغمبر ہجرت کرنے والے تھے مدینہ کی طرف. اس لیے ایک بہت ہی دلچسپ نقطے کی جانب کچھ مفسرین نے اشارہ کیا ہے، وہ ہے دلچسپ شان نزول میں، کہ شان نزول یہ کہ کب نازل ہوا کا مسئلہ ہے، کیسے نازل ہوا، کیوں نازل ہوا. تو ان میں سے ایک بات یہ بیان کی گئی ہے کہ جب پیغمبر اسلام اس حصار سے باہر نکلے جو شعب ابو طالب میں محصور کیا گیا تھا جناب سرور کائنات کو اور ان کے ساتھیوں کو بنی ہاشم کو، جب نکلے ہیں، نکلتے ہی حضرت ابو طالب کا انتقال ہو گیا اور جناب خدیجہ اس دنیا سے رخصت ہو گئی.
یہ دو غم اتنے بڑے تھے رسول اللہ کے لیے کہ دو ان کے مدافع، دو ان کا دفاع کرنے والے، دو ان کے ناصر، دو ان کے مددگار جو ان کے لیے سینہ سپر تھے، یہ دو کے دو ایک ساتھ ایک ہی موقع پر اس دنیا سے رخصت ہو گئے اور پیغمبر تنہائی محسوس کرنے لگے اور مستقبل کے بارے میں فکر مند رہنے لگے، تو اللہ نے یہ سورہ نازل کیا یہ بتانے کے لیے کہ اے حبیب تم تو ہمارے حبیب ہو، ہم جب یوسف کو وہاں سے وہاں پہنچا سکتے ہیں، ہم جب یوسف کے دشمنوں کو اس طرح کی سزائیں دے سکتے ہیں، یہ تو تم ہو، تم تو ہمارے حبیب ہو. دل جوئی کے لیے پیغمبر اسلام کی اللہ نے اس سورے کو نازل کیا، اور ظاہر ہے کہ جو فخر یوسف ہو اس کو جو جزا ملنے والی ہے وہ اس سے کہیں زیادہ ہے جو یوسف کو اللہ نے عطا کی تھی. چنانچہ یہ بھی ایک ہے. تو اس سے اندازہ ہوا کہ پیغمبر اسلام کو جو تکلیف تھی اور پیغمبر اسلام کو جو فکر تھی حضرت ابو طالب کے اس دنیا سے رخصت ہونے کے بعد، اس فکر کو دور کرنے کے لیے اور ان کو مطمئن کرنے کے لیے اللہ نے یہ سورہ نازل کیا، اس لیے کہ ان کو اتنی اذیت تھی، کہ اس اتنا حزن تھا، اتنا ملال تھا کہ اس پورے سال کو عام الحزن قرار دیا جب یہ دو عظیم شخصیتیں اس دنیا سے رخصت ہوئیں. لیکن اللہ نے کہا کہ دیکھو اللہ نے یوسف کو کیا عزت و سربلندی دی، کیا کامیابی عطا کی، اور کن حالات سے گزار کے ان کو کہاں سے کہاں پہنچایا، اور جو یوسف کا صبر اور ثبات تھا اور ان کی جو ہمت تھی اور اللہ پر یقین تھا، تو اللہ نے ان کو حاسدوں سے بھی بچایا، اللہ نے ان کو دشمنوں سے بھی بچایا، اللہ نے ان کو قید خانے سے بچایا، اللہ نے ان کو قید خانے سے پہلے جو ایسا قید خانہ تھا جہاں سے بچنے کی کوئی امید نہیں تھی، یعنی کنواں، وہاں سے بچایا. یہ کامیابیاں اللہ نے دی. تو اصل میں ایک طرف رسول اللہ کی دل جوئی، دوسری طرف رسول اللہ کے چاہنے والے اور مخالفین دونوں کے لیے عبرت اور درس، دونوں سمجھ لو. جو آج پیغمبر پر ایمان لائے ہیں وہ بھی سمجھ لو کہ اگر تم ثابت قدم رہو گے تو تم کو بھی کامیابی ایسے ہی ملے گی، اور اگر تم مخالفت کرو گے تو تمہارا وہ حال ہوگا جو یوسف کے مخالفین کا ہوا تھا. اب یہاں اس سے پہلے کہ ہم آیت شروع کریں، صرف ایک دو چیزوں کی طرف اشارہ کریں کہ اس سورے میں جو دروس ہیں ان کی طولانی فہرست ہے، ہر آیت میں 10 درس ہیں اور 111 آیت ہیں. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس میں سے اگر 1000 درس آپ لسٹ بنائیں تو بھی شاید کم ہے، اتنے دروس اس سورہ یوسف میں صرف ہیں. اور پورے قرآن میں ہر طرح کے درس ہیں، انسان اگر عبرت حاصل کرنا چاہے تو ہر لفظ قرآن مجید کا ہدایت ہے انسان کے لیے. لیکن ہم اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے پیش کریں، مثلا اس میں جو ہے اعتقادی دروس ہیں، عقیدے کے دروس ہیں، یعنی کہ انسان کا عقیدہ اسٹرانگ ہوتا ہے اگر سورہ یوسف پڑھے تو اس کا فیت اسٹرانگ ہوگا، مضبوط ہوگا، اللہ پر یقین، اللہ کی مدد کیسے آتی ہے، اللہ کی رحمت اور لطف و کرم جب کسی پر ہوتا ہے تو کس طرح ہوتا ہے، دل مطمئن ہوتا ہے، انسان کا ایمان مضبوط ہوتا ہے، اللہ پر توکل اس کا بڑھتا ہے، مشکلات اور مصائب میں توکل کے جو بہترین نتائج سامنے آتے ہیں وہ اسے اس کا احساس ہوتا ہے، شعور ہوتا ہے. وَعَلَيْهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ، یہ اسی کی آیت ہے. جناب یعقوب کے حالات کو دیکھیں اور جناب یوسف، ان دونوں انبیاء کے حالات کو، ان پر کیا گزر رہی تھی، ان پہ کیا گزر رہی تھی، اور ان کی زبان پر کس طرح کے جملے تھے، ہر مصیبت میں کہتے تھے کہ وَعَلَيْهِ فَلْيَتَوَكَّلْ، کوئی بات نہیں میں اللہ پر توکل کرتا ہوں. جناب یعقوب اتنا گریا، اتنی پریشانی کے ہوتے ہوئے، مگر توکل کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑا. اور پھر سب سے بڑا قانون جو اللہ نے بیان کیا قرآن مجید میں، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، یہ ایک قانون ہے. آج ہم اپنے حالات میں، اپنے زمانے کے حالات میں دیکھتے ہیں کہ ظالم ظلم کیے جا رہا ہے اور مظلوم مارے جا رہے ہیں، ہم کیا کریں؟ تو ایک اطمینان کیا ہوتا ہے
کہ کوئی بات نہیں، منتقم حقیقی موجود ہے، اصل تو اس کے اختیار میں ہے پوری کائنات، وہ جب جو چاہے گا وہ ضرور ہوگا، تو اطمینان دل کو اس سے ہو جاتا ہے. تو یہاں پر بھی عزت اور ذلت اللہ کے اختیار میں. نہ صرف دوست بلکہ بھائی، بھائیوں نے ایک ہی باپ کی اولاد، انہوں نے کیا کیا، کون سی کسر اٹھا کے رکھی انہوں نے اپنے بھائی کو ختم کرنے کی، ذلیل کرنے کی. لیکن ذلت اور عزت اللہ کے اختیار میں. آخر میں اللہ نے ان کو کتنی عزت دی، کیا مقام عطا کیا کہ وہی لوگ جو ان کو کنویں میں ڈالنے آئے تھے ان کے سامنے سر بسجود ہو گئے. عجیب واقعہ ہے حقیقتا. اور ایمان باللہ اس سورے میں واقعا، ابھی ہم نے سورہ شروع نہیں کیا ہے، صرف سورے کے جو مضامین ہیں ان پر نظر ڈال کے اگر آپ دیکھیں، ایمان باللہ اس مرحلے تک پہنچ جائے، اللہ پر ایمان اتنا انسان کا ہو کہ وہ خدا کو حاضر و ناظر جان رہا ہو، یعنی اس کو ایسا لگ رہا ہو کہ میں خدا کے سامنے ہوں اور خدا مجھے دیکھ رہا. یہ کہتے ہیں، ہم زبان سے کہتے ہیں، لیکن عملاً ثابت کیا حضرت یوسف نے کہ نہیں، خدا مجھے دیکھ رہا ہے. جب اس نے گناہ کی طرف بلایا اور اس نے اپنے جس خدا کی پرستش کرتی تھی زلیخا، ان کے اوپر پردہ ڈال دیا، کہا یہ کیا کیا تم نے، کہا میں ایک ایسا کام کرنے کا ارادہ رکھتی ہوں جو میں نہیں چاہتی ہوں کہ میرا خدا مجھے دیکھے، تو میں نے اس کی آنکھوں پر پردہ ڈال دیا. اس وقت یوسف کہتے ہیں بس یہی تو، اسی لیے تو میں اس گناہ سے بچنا چاہتا ہوں، تمہارا خدا ہوا ہے کہ جس پر تم پردہ ڈال سکتی ہو، میرا خدا ہوا ہے کہ میں اس کی آنکھوں پر کوئی پردہ نہیں ڈال سکتا، خدا ہمیشہ مجھے دیکھ رہا ہے اور دیکھ رہے گا. ایمان اللہ پر، اللہ دیکھ رہا ہے، کیا بات ہے. تو یہ جو سورہ ہے بہت ہی عظیم سورہ ہے. پھر اس میں انبیاء کی شفاعت پر یقین، انبیاء کی شفاعت پر، یعنی نہ صرف توحید، نبوت کا درس دیا جا رہا ہے کہ جب فرزندان یعقوب کو احساس ہوا گناہ کا اور ان کو پتہ چل گیا کہ ہم نے بہت بڑا گناہ کیا ہے، اور اللہ نے جس کو عزت دی تھی اس کو تو بہت عزت دے دی ہے، شرمندہ ہوئے. جب شرمندہ ہوئے تو اتنے شرمندہ ہوئے کہ خدا کے سامنے نہیں گئے، یعنی خدا سے نہیں کہا کہ اللہ تو ہمیں بخش دے، اپنے بابا سے کہا، بابا آپ ہمارے لیے استغفار کر. اس وقت جناب یعقوب نے ان سے نہیں کہا نہیں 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 مجھ سے کیوں کرو، خدا سے کہو، بلکہ کہا سأستغفر لکم ربی، سوف استغفر لکم ربی، ہاں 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 میں تمہارے لیے اپنے رب سے استغفار کروں گا، میں کروں گا. نبی ہو کر کہہ رہے ہیں ہاں ہاں میں کروں، یعنی میں خدا سے کہوں گا یا اللہ ان کو بخش دے. اسی کو شفاعت کہتے ہیں، اسی کو توسل کہتے ہیں. تو اس سورے میں عقیدے کو کتنا مضبوط کیا گیا ہے، خدا پر عقیدہ، انبیاء پر عقیدہ. یہاں تک یعنی کہ اس سورے کی آپ عظمت دیکھیں، احترام نبی کا، اللہ کے نمائندوں کا احترام سکھایا گیا ہے. نہ صرف نبی، نبی سے منسوب کوئی بھی شے ہو وہ اتنی محترم اور متبرک ہو جاتی ہے کہ وہی شے، یعنی کہ کرتا ہے، ایک نبی کا کرتا ہے، ایک نبی کی آنکھ پر ڈال دیا گیا تو بینائی واپس آ گئی. دیکھیں کرتا، اب اس کرتے کو بیان کرنے کی کیا ضرورت تھی. اور اس کو ذہن میں رکھیے کہ واقعہ تفصیل سے بیان کیا ہے، انشاءاللہ ہم آئیں گے تو جہاں موقع ہوگا وہاں ہم اس پر بیان کریں گے، کہ اتنا ہی بیان کیا ہے جتنا ضروری ہے، اتنی بھی ڈیٹیل میں نہیں گئے ہیں جیسے آپ کوئی قصہ کہانی کی کتاب لے کے بیٹھ جائیں، جتنی ڈیٹیل میں اس نے یہ کہا تو اس نے یہ کہا تو اس نے یہ بات کہی تو وہاں آ گئے وہ پیچھے ہٹ گئے، یہ نہیں ہے. جتنا ضروری ہے ہدایت کے لیے، جتنا ضروری ہے درس کے لیے، جتنا ضروری ہے عبرت کے لیے، اتنے الفاظ یوز کیے گئے. کہیں کہیں تو جملے اس طرح ہیں کہ آپ ان کو
کنیکٹ کرنے میں آپ کو دیر لگتی ہے کہ بھئی یہ جملہ اس سے مربوط ہے. کیوں؟ اس لیے کہ بیچ کے جملے کی ضرورت ہی نہیں تھی, اتنا ہی پیش کیا گیا ہے اس میں جتنا ضروری ہے. اس کے بعد اس کرتے کے تذکرے کی کیا ضرورت تھی؟ اس کا مطلب کہ اگر اس کرتے کے تذکرے میں ہدایت کا پیغام نہیں ہوتا تو اس میں اس کا ذکر ہی نہیں ہوتا. تو نبی سے اپنے آپ کو مربوط رکھو, نبی کو وسیلہ قرار دیا جا سکتا ہے, نبی نہ صرف نبی کو بلکہ نبی سے منسوب اشیاء کو بھی. اور جب نبی کے کرتے کو وسیلہ بنایا جا سکتا ہے تو نبی کی آل کو کیوں نہیں بنایا جا سکتا؟ جو نبی کا خون ہے, جو نبی کا نفس ہے, ان کو کیوں نہیں وسیلہ, خود نبی کو کیوں نہیں وسیلہ بنایا جا سکتا, وغیرہ وغیرہ. ثبات قدم, حق پر ثابت قدم رکھنے کے لیے توحید خالص. توحید سب مانتے ہیں, اللہ اللہ سب کرتے ہیں, لیکن خالص توحید حقیقی اور الفاظ. اصل میں ابھی ہم اس پر بیان کریں گے جب وہاں پہنچیں گے احسن القصص کے اوپر, وقت پر ہماری نظر ہے کہ آپ یہ دیکھیں الفاظ جو قرآن کہیں پر بھی استعمال کرتا ہے اتنے پرفیکٹ ہوتے ہیں کہ آپ کو وہاں سے ہٹا کے اس کا کوئی سینینم وہاں نہیں رکھ سکتے. اب وہ قید خانے کے جو ساتھی ہیں ان سے کہتے ہیں ارباب متفرقون خیر, کیا بات, کیا تم جو اتنے خدا کو مان رہے ہو متفرق خدا بہتر ہیں؟ ام اللہ الواحد القہار, یا وہ ایک خود, یعنی اس انداز سے لوجیکل انداز سے, جذباتی بھی ہے لوجیکل بھی ہے کہ بھئی اتنے خدا کو مان رہی ہے الگ الگ خدا بہتر ہیں یا وہ واحد قہار بہتر. اس طرح یعنی توحید خالص کو عقل کے ساتھ اور دلیل کے ساتھ پیش کیا. پھر یہ کہ انسان اپنے نفس پہ کوئی غرور نہ کرے, یہ سب ابھی عقیدے کی بات چل رہی ہے. اپنے نفس پہ غرور مت کر لینا, اپنے اوپر بہت زیادہ بھروسہ مت کرنا, بھروسہ صرف خدا پہ کرنا. حضرت یوسف معصوم ہے, ان کو پتا ہے کہ ان کا انتخاب کیا گیا, ورنہ اگر نبی کو خود نہیں معلوم تو وہ کیسا نبی ہے؟ وہ معلوم ہے کہ نبی ہیں, معلوم ہے کہ معصوم ہیں, معلوم ہے منتخب ہیں اللہ کی جانب سے, معلوم ہے کہ خدا ان کی مدد کرتا ہے. پھر بھی اپنی پاک دامنی کا کریڈٹ اپنے آپ کو نہیں دیتے. یہ نہیں کہتے کہ چونکہ میں نبی تھا اس لیے بچ گیا, میں تو اس طرف گناہ کی طرف. ان النفس لامارۃ بالسوء الا ما رحم ربی, میں اگر گناہ سے بچا ہوں خدا نے بچایا ہے, خدا نے بچایا. آپ دیکھیں ہم ذرا سی عبادت, چھوٹی سی عبادت کر کے غرور میں مبتلا ہوا, ہم نے یہ کیا, آج نماز شب پڑھ لی, آج ہم نے نماز پڑھی, آج ہم تو پانچ وقت کی نماز آج ہماری ہو, آج ہم نے اس فلاں کی مدد کر دی, آج ہم نے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو کچھ کیا ہے اس کی طرف سے. ان النفس الامر, تو توحید خالص اور ہر شے, یعنی کہ ہر فضل اور کرم اور خیر کا منبع اور مصدر اللہ کی ذات گرامی. پھر یہ کہ پھر وہی انبیاء کی عظمت, انبیاء کا انتخاب خدا کی طرف سے ہوتا ہے. یشتبیک ربک, علم خدا دیتا, بہت علم آیا, کبھی اپنے علم پہ غرور نہیں کیا. کیوں؟ اس لیے کہ ان کا, وہ کہہ رہے ہیں میرا ہے ہی نہیں یہ علم, خدا نے دیا. وَيُعَلِّمُكَ مِن تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ. اور پھر آخر میں بہت دروس ہیں, لیکن ہم نے یہ صرف درس, 10 درس ہیں جو اعتقادی دروس اس میں سے آپ کے لیے منتخب کیے تھے. میں نے عرض کیا کہ 100 سے زیادہ درس صرف اعتقادی آپ لے سکتے ہیں, سب اگر دروس آپ جمع کریں 1000 درس ہیں. تو ظالم کبھی فلاح نہیں پا سکتا. اس واقعے کو, اس پورے سورے کو پڑھنے کے بعد اختتام پر انسان جب اس سورے کو ختم کرتا ہے تو ایک بڑا درس اس کو یہ ملتا ہے, کیا,
الفاظ دیکھیں قرآن کے، انہ لا یفلح الظالمون، ظالم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا. کبھی ہم لوگ کو بہت تکلیف ہوتی ہے کہ ظالم ظلم کیا جا رہا ہے، ظلم کیا جا رہا ہے. ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کیا ہو رہا ہے، ظالم ظلم کے ایک سال ہونے والا ہے، ظلم کو مسلسل، کتنے بچے مارے گئے، کتنے عورتیں ماری گئیں، کتنا ظلم و ستم ہو رہا ہے، یہ سب کچھ ہو رہا ہے. یا اللہ یہ کیا ہو رہا ہے؟ تو قرآن کا ایک ہی جواب ہے، فکر مت کرو، یہ سب چیزیں ہوتی رہیں گی، لیکن ظالم کبھی کامیاب نہیں ہوگا، اس پر یقین رکھنا. لہٰذا تم خود ظلم نہیں کرنا، اس لیے کہ تم بھی اگر ظلم کر کے سمجھتے ہو تم کامیاب ہو جاؤ گے، چاہے گھر میں، چاہے باہر، چاہے ادھر، چاہے دوستوں میں، چاہے کمیونٹی میں، زیادتی کر کے، انفیئر ہو کر، یو ول نیور سکسیڈ. میں جلدی سے میں کچھ دروس اخلاقی پیش کروں اس میں، اور یہ جلدی پیش کروں گا. حسد، یہ وہ چیزیں ہیں جن سے بچنا ہے. تو میں نے دو فہرستیں آپ کے سامنے پیش کرنی ہیں جلدی جلدی. ایک وہ فہرست جس سے بچنا ہے، نہیں کرنا ہے وہ کام، یعنی اخلاقی بیماریاں، ان بیماریوں سے بچنا ہے. کیا ہے وہ؟ حسد ایک روحانی بیماری ہے. اب ہم جو ہے جلدی جو ہے گزر رہے ہیں، اس لیے کہ مثالیں تو آپ کے سامنے بھی آئیں گی پورے سورے میں. جھوٹ، فریب، غلط بیانی، گناہ، ظلم، ایذا رسانی، کسی کو اذیت دینا، کسی کو تکلیف پہنچانا، اور سب سے بڑی بات کیا، ایسے گناہ جو دوسروں کو اذیت دینے والے گناہ ہوں، یا کسی طرح کا ایسا کوئی گناہ ہو، اس میں ایک دوسرے کا ساتھ دینا، یعنی مل کے کرنا، مل کے کرنا. کسی ایک بھائی نے جا کے ایک بھائی کو نہیں گرا دیا تھا، بھائیوں نے پورا اجتماع کیا، پوری میٹنگ کی، مل کے پورے بھائیوں کا ایک اجتماعی گناہ تھا. اور قرآن کہتا ہے وَلَا تَعَامُنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، گناہ اور ظلم میں ایک دوسرے کا ساتھ مت دو، ہر چیز میں ساتھ دو، گناہ اور ظلم میں ساتھ مت دو. بے رحمی، قساوت قلب، کیسا ایک بھائی ہو کر ایک بھائی کو کیسے پھینک رہا ہے، کیسے پھینک رہا ہے، ایک جانور کو، ایک بلی کو پھینکنا مشکل ہے ایک کنویں میں، سگا بھائی ہو کر پھینک رہا ہے، تو دل سخت ہو جاتے ہیں. تو دل کو سخت مت ہونے دینا، بے رحم مت بننا. بہتان، کیسے؟ یعنی کہ گناہ کا ارادہ کس نے کیا، الزام کس پہ لگا دیا؟ بہتان کبھی مت کرنا، بہت بڑا گناہ ہے. چوری، وما کننا سارقین. اور آخر میں کیا، چلیں گناہ ہو گئے، غلطیاں ہو گئیں، سب سے بڑا گناہ مایوسی ہے، اللہ کی رحمت سے مایوسی. مایوس مت ہونا. انہ لا ییأس من روح اللہ الا الکافرون، اللہ کی رحمت سے صرف کافر مایوس ہوتے ہیں. بس ایک اور، میں اس سے جلدی گزر گیا تھا، اس سے بھی جلدی میں گزروں گا. وہ اخلاقی دروس جو ہمیں، جو عمل ہمیں کرنا چاہیے، نہیں کرنا چاہیے، آپ نے سن لیا، ڈونٹ سن لیا، ابھی ڈوز کو سنیں. ڈونٹس تھے، یہ ڈوز ہیں، کرو. کیا؟ ایمان باللہ، توکل اور یقین، صبر و استقامت. اب جلدی گزر رہا ہوں میں. ایمانداری اور صداقت، علم و تقوی، عفت اور پاک دامنی، عفو و درگزر. ایسے ظالم بھائیوں کو کیسے آرام سے معاف کر دیا، کتنے سکون سے معاف کر دیا، باپ نے بھی، بیٹے نے بھی. وعظ و نصیحت، تبلیغ و ارشاد، والدین کا احترام، بھائیوں سے حسن سلوک، نعمتوں کا شکر، ہر موقع پر دعا و مناجات. رب قد آتیتنی من الملک وعلمتنی من تأویل الاحادیث، اور آخر میں کہتے ہیں توفنی مسلما والحقنی بالصالحین. توبہ اور استغفار اور توسل، یہ وہ اخلاقی دروس ہیں جو ہمیں حاصل ہوتے ہیں. بہت ہیں، میں نے کہا ایک طولانی فہرست، میں نے صرف آپ کے لیے 12 اس میں سے منتخب کیے.
اب یہ واقعات کا تسلسل ہے اور یہیں سے ہم آیت شروع کرتے ہیں کہ دیکھیں بات اسٹارٹ ہوتی ہے پہلے قرآن مجید کو اور اس سورے کو اور اس واقعے کو احسن القصص قرار دیا قرآن نے. پھر اس کے بعد جو قصہ تھا کیا احسن القصص ہے, وہ ایک خواب سے شروع ہوتا ہے, حضرت یوسف کا خواب. پھر برادران یوسف نے اس خواب کو سنا تو ان کو حسد ہوا. اس کے بعد پھر حضرت یوسف کو ان بھائیوں نے کنویں میں گرا دیا. پھر کنویں سے اللہ نے کیسے ان کو نکالنے کا انتظام کیا. پھر وہ کیسے بازار مصر میں آئے اور ان کو بیچا گیا غلام بنا کر. پھر کیسے وہ ایک دم بادشاہ کے دربار میں آئے, بادشاہ کے گھر میں آ گئے زلیخا. پھر زلیخا کا جال اور یوسف کی پاک دامنی, انہوں نے کیسے اپنے آپ کو بچایا. پھر اس کے بعد اس کے نتیجے میں کیسے وہ قید خانے میں گئے. اور اس کے بعد قید خانے میں ان کا وہاں دوسرے قیدیوں سے ان کی ملاقات اور ان کے خواب کی تعبیر کا پیش کرنا اور اس تعبیر کا پہنچنا عزیز مصر تک, جو اس نے ایک خواب دیکھا تھا, پھر اس کی خواب کی تعبیر پیش کرنا اور اس ذریعے سے اللہ کا انتظام کہ وہ حکومت پر پہنچ جائے. پھر قحط ہونا اس علاقے میں جہاں پر ان کے بھائی رہتے تھے, اور وہاں سے ان کے بھائی مصر کی طرف آتے ہیں کہ وہاں سے کچھ ہمیں کو مل جائے گا, تو دیکھا کہ کوئی ایک بادشاہ بیٹھا ہوا ہے. اور اس کے بعد پھر حضرت یوسف پہچان جاتے ہیں بھائیوں کو, بھائی نہیں پہچانتے. پھر چھوٹے بھائی کو روک لیتے ہیں, پھر واپس جاتے ہیں اور اس طرح پھر اپنا کرتا بھیجتے ہیں. پھر ملاقات ہوتی ہے, پھر آخر میں حضرت یعقوب کی بینائی, اور پھر حضرت یعقوب اور سارے بھائی پہنچتے ہیں اور جناب یوسف کو دیکھ کے سجدہ کرتے ہیں. بات جہاں سے شروع ہوئی تھی وہاں ختم ہوتی ہے. ھذا تعبیر رؤیا من قبل, یعنی ایک رؤیا, ایک خواب دیکھا تھا. خواب کیا دیکھا تھا؟ کہ چاند اور سورج اور ستارے ان کو سجدہ کر رہے ہیں. چاند سورج اور ستارے سجدہ کر رہے ہیں یوسف کو. جب یہ سب پہنچے ہیں تو ماں باپ اور بھائی سب سجدے میں گر گئے احترام میں اپنے یوسف کے, اپنے بھائی اور بیٹے کے. جب ان کے احترام میں جھکے تو اس وقت یہ آیت جناب یوسف نے پڑھی کہ یہ ہے اس خواب کی تعبیر جو آج میں دیکھ رہا ہوں. یہ ہے چاند اور ستارے اور سورج جو میرے سامنے اللہ نے جھکا دیے. یہ پورا واقعہ ہے, بہت حسین, بہت خوبصورت. ظاہر سی بات ہے کہ جس کو قرآن احسن القصص قرار دے وہ کتنا عظیم ہوگا. ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد. اب سورہ شروع ہوتا ہے, ایک اور صلوات پڑھ دیں آپ حضرات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام را. تو بسم اللہ پر تو گفتگو تقریباً ہر سورے میں ہوتی رہی ہے. ہر سورے کا آغاز علاوہ سورہ توبہ کے بسم اللہ سے کیا گیا ہے, اور ہر عمل کو بسم اللہ سے شروع کرنا چاہیے. اور یہ روایت ہے کہ جو بھی کام بغیر بسم اللہ کے شروع کیا جاتا ہے وہ پورا نہیں ہوتا. لہٰذا ہر عمل میں ہم اپنے بسم اللہ سے اپنے کاموں کو, نیک کاموں کو شروع کرتے ہیں. الف لام را, یہ حروف مقطعات میں سے ہیں. حروف مقطعہ 29 آیتوں میں, 29 سوروں میں ابتدا میں یہ حروف آئے ہیں. ان میں سے 24 جگہ اس طرح کچھ یہ حروف آئے ہیں کہ اس کے فوراً بعد کتاب الہی کا تذکرہ ہے, قرآن کا ذکر ہے. تو ان میں سے ایک یہ آیت بھی ہے. کچھ حروف جو ہیں وہ مستقل آیت کے طور پر ہیں, جیسے طہٰ, یاسین یا الف لام میم شروع میں آپ دیکھتے ہیں, اور کچھ آیت کا حصہ ہیں, جیسے یہاں پر آپ نے دیکھا الف لام را, یہ آیت ہی کا حصہ ہے, الگ سے کوئی آیت نہیں ہے. اس پر ہم کافی چونکہ بیان کر چکے ہیں سورہ بقرہ کے بھی ابتدا میں اور خلاصے میں, اور اس کے بعد پھر سورہ آل عمران اور سورہ یونس, سورہ ہود, اور اب یہ سورہ یوسف. تو اس لیے ہم زیادہ اس پر آپ کا وقت نہیں لیں گے.
اس پر کافی تفصیل سے بات ہو چکی ہے حروف مقطعہ پر. تلک آیات الکتاب المبین. تلک تلک یعنی وہ, دور کے لیے بعید کا اشارہ ہے مؤنث کا, جیسے ذالک مذکر کا اشارہ ہے. الف لام میم ذالک الکتاب. ذالک الکتاب کیوں؟ اس لیے کہ کتاب مذکر ہے تو اس کے لیے ذالک استعمال ہوا. یہاں تلک آیات الکتاب, تلک الکتاب نہیں ہو سکتا, تلک آیات الکتاب. آیات کتاب چونکہ آیات مؤنث ہے تو اس کے لیے لفظ تلک آیا, بات ایک ہی ہے لیکن ہے دور کا اشارہ. وہ آیتیں ہیں اللہ, وہ کتاب ہے. تو یہ وہ جو دور کا اشارہ ہے بعید کا, یہ عظمت اور مقام کی بلندی کو بتانے کے لیے ہے کہ یعنی اتنا بلند ہیں یہ آیتیں کہ اس کے لیے دور کا اشارہ کیا جا رہا ہے. اور یہ عربی زبان میں اس کا استعمال ہوتا ہے, اور بھی مختلف زبانوں میں اس کا استعمال ہوتا ہے, فارسی میں, اردو میں بھی. آ جناب, ہاں جناب, یعنی سامنے بیٹھے ہوئے, آ جناب, آ حضرت وغیرہ. تو اس طرح جو ہے یہ دور کا اشارہ احترام کو ظاہر کرنے کے لیے. تلک آیات الکتاب, یہ آیتیں ہیں کتاب کی. کتاب کیا ہے؟ قرآن. المبین, وہ کتاب جو مبین ہے, واضح ہے. ہمارے پاس دو منٹ رہ گئے. یہ کتاب مبین ہے, واضح ہے. تلک آیات ال... اچھا واضح کیا مطلب؟ یعنی ہر بات کھل کے بیان کی گئی ہے, کلیئر ہے, ایمبیگویٹی اس میں نہیں ہے. اگر آپ پلٹ کر جائیں گے سورہ یونس کو پڑھیں گے تو سورہ یونس میں آپ کو بالکل یہی آیت ملے گی, اس فرق کے ساتھ کہ اس میں ہے الف لام را تلک آیات الکتاب الحکیم, سورہ یونس. اور یہاں پر حکیم کی جگہ مبین ہے, بس یہ فرق ہے. یہ فرق رینڈم نہیں ہے کہ وہ آپ نے اس تقریر میں یہ کہا تھا اور بعد کی تقریر میں آپ نے یہ کہہ دیا تھا, ارے وہ زبان سے نکل گیا تھا, ایسا نہیں ہے. یہ قرآن ہے, اس کا کوئی ریزن ہے, اس کا کوئی سبب ہے. وہاں حکیم کیوں کہا, یہاں مبین کیوں کہا؟ آیت بالکل اگزیکٹلی سیم ہے. آپ پلٹ کے دیکھ لیں, سورہ یونس کو پڑھیں. سورہ یونس کے آغاز الف لام را تلک آیات الکتاب الحکیم, یہاں الف لام را تلک آیات الکتاب المبین. تو یہ حکیم وہاں کیوں, مبین یہاں کیوں؟ کوئی نہ کوئی ریزن ہے. ہم نہیں کہتے کہ ہمیں وہ ریزن معلوم ہے اور جو ہم بتائیں وہی وہ ریزن ہے, لیکن ہم نے جب غور کیا کافی, اس پر یہ سوال کافی دن تک ہمیں ستاتا رہا کہ بھئی کیا وجہ ہے, وہاں حکیم اور یہاں مبین, اس کا کیا سبب ہے؟ پھر ہم نے جب سوروں کے مضامین پر توجہ کی تو پتہ چلا کہ سورہ یونس پورا کا پورا سورہ صرف عقائد پر مبنی ہے, صرف توحید کی بات کر رہا ہے. اور جب اس میں احکام نہیں ہے, شریعت کے احکام اس میں بیان نہیں کیے گئے ہیں, صرف عقائد بیان کیے گئے ہیں, اور اس میں توحید پر سب سے زیادہ زور دیا گیا ہے سورہ یونس میں. تو چونکہ مسئلہ عقائد کا ہے, اصول دین کا ہے, اور اصول دین عقل و دلیل سے ثابت کیے جاتے ہیں, ان کے لیے برہان اور دلیل کی ضرورت ہوتی ہے, اس میں حکمت کا استعمال ضروری ہے, اس لیے وہاں اس کو حکیم کہا. یعنی یہ ایک ایسی کتاب ہے یا ایسا سورہ ہے یا ایسی آیتیں ہیں کہ جس میں حکمت ہے, جس میں لوجک ہے, جس میں تمہارے لیے دلائل ہیں, براہین ہیں, عقلی عقل کو تمہارے جو ہے جو یعنی دعوت دی جا رہی ہے, اس لیے وہاں پر اس کو کہا حکیم. یہاں چونکہ اخلاقی مسائل پر زیادہ زور دیا گیا ہے, یہاں پر اخلاقی اور فقہی مسائل بہت آتے ہیں, اس لیے یہاں پر مبین کہا کہ ان اخلاقی مسائل کو کھل کے واضح طور پر اس طرح بیان کیا. اب کوئی اس میں بتائے کوئی دلیل دینے کی ضرورت ہے کہ حسد نہیں کرنا چاہیے؟ نہیں. اب حسد کا لفظ نہیں استعمال کیا مگر پھر بھی اتنا کھل کے بیان کر دیا کہ میسج مل گیا کہ حسد نہیں کرنا چاہیے. ایک مثال. تو اس طرح اس سورے میں اس لیے اس کو مبین کہا, امکان ہے کہ اس لیے کہا ہو,
اور وہاں پر اس لیے کہا. وقت چونکہ ہمارا تمام ہو گیا اور ہم وقت پہ تمام کرتے ہیں, معذرت, دو آیتیں رہ گئیں, ہم نے بہت جلدی کرنے کی کوشش کی, لیکن اس کے باوجود بھی انشاءاللہ ہم اگلے ہفتے سے دو تین چار اور پانچ آیتیں پڑھنے کی کوشش کریں گے. صلوات بر محمد و آل محمد. اب مائک آپ کے پاس ہے, بتائیے. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Well, it's good to be back again. We missed it. Alhamdulillah. Well, yahan pe jo sabse pehle baat samjh aati hai, apne aur padhi khas par dusri ayat, inna zalahu quran arabiyya, loves arabic, loves language ka bana. Hale khud ka ek sohf e ibrahim wa musa, sohf pehle sohf fine passer jo ki arabic mein nahi hai. Ab ye quran hum jante hain ki quran lohe mehfooz mein hai, تو کیا کچھ روایتیں ایسی ہیں کہ قرآن کے لوح محفوظ عربی ہیں, یا قرآن جو لوح محفوظ ہے وہ کسی زبان میں ہے نہیں بلکہ ہر قوم کے لیے اس کی زبان کے لیے آسانی کے لیے اتارا گیا ہے؟ تو ایکچولی تو اس کا مطلب کہ اس کے کتاب المبین جو اصل کتاب جو ہے لوح محفوظ ہے, وہ ایکچولی کیا تصور جو ہے اس کا, کیا صرف ایسا نالج کی ہے یا کہ واقعی ایک کتاب کی شکل میں ہے؟ لوح محفوظ علم الہی میں ہے, علم الہی میں ہے. اب وہ جب نازل اللہ نے کیا تو جس علاقے میں, اس پر انشاءاللہ آئے گی بات, وہ بات رہ گئی اس کے بعد کی آیت وہی تھی, اس پر ہم تفصیل سے بیان کریں گے. اور اتفاقاً ہمارے فلائر کا عنوان بھی وہی تھا, لیکن باہر کے وقت کہاں چلے جاتے ہیں مجھے معلوم نہیں, اور ہم کوشش کرتے ہیں جلدی جلدی بات ہو اور کوئی بات رہ نہ جائے اور وقت پر تمام ہو بات. تو انشاءاللہ عربی میں کیوں نازل ہوا اس کے ذیل میں جب بات آئے گی. ابھی دوسری آیت وہی ہے, انا انزلناہ قرآنا عربیاً, ہم نے اس کو قرآن عربی میں نازل کیا, لعلکم تعقلون, تاکہ تم سمجھ سکو, تمہاری بات سمجھ میں آئے. اگر وہ جو لوح محفوظ میں ہے وہ ڈائریکٹ تم کو دے دیا جائے تو تمہاری سمجھ میں نہیں آئے گا. تو ہم نے اس کو عربی میں کر کے اس زبان میں جو تمہاری سمجھ میں آئے گا اس زبان میں ہم نے اس کو نازل کیا ہے. یہ جو آپ نے ابھی توکل کی جو بات کی تھی کہ نبی یعقوب کو یعنی اللہ پہ مکمل توکل تھا, حالانکہ وہ بہت غمزدہ رہتے تھے کہ نبی یوسف جو ہیں دور ہو گئے, تو ہمیں تو بتایا جاتا ہے کہ توکل کے ساتھ ساتھ انسان کو کوشش بھی کرنی چاہیے کچھ اپنی, تو یہاں پر ان کی کوشش کیا تھی اس سلسلے میں؟ ہاں, تو کوشش اصل میں چونکہ واقعہ یہ بیان کر رہا ہے کہ ان کو یہ نہیں معلوم ہے کہ کہاں ہیں وہ, ان کے ساتھ کیا ہوا, تو گویا ابھی انہوں نے اس کہانی کو قبول کر لیا ہے کہ جو ان کے بھائیوں نے بتائی. لیکن اللہ پر توکل یہ ہے کہ وہ کہیں ہوں گے, کبھی زندہ واپس آئیں گے. تو کوشش ان کی یہی تھی کہ اپنے بھائیوں, مطلب ان کے بھائیوں سے کہتے رہتے تھے کہ وہ ہیں کہیں, دیکھنا تم, ڈھونڈنا تم, تلاش کرنا تم, آپ انک لفی ضلال, آپ اپنے وہی پرانی جو ہے خواب و خیال میں ہیں, اس طرح کی باتیں اپنے باپ سے کرتے تھے. خود نہیں اس لیے کہیں گئے کہ چونکہ کوئی ڈائریکشن نہیں تھا کہ کہاں جانا ہے, کہاں ڈھونڈنا ہے, کہاں تلاش کرنا ہے. اور ان کی کوشش جب انسان نہیں کر پاتا مادی اسباب سے جو ان کی ساتھ تھی, تو پھر وہ کوشش کیا ہوتی ہے؟ وہ دعا ہی اصل کوشش بن جاتی ہے. یعنی انسان ابھی جیسے ہم کچھ ایسے حالات میں ہیں کہ ہم اپنی کوشش نہیں کر پا رہے ہیں, کر پا رہے ہیں نہیں کر پا رہے ہیں, ایک ظلم ہے اس پر اپنی کوشش نہیں کر پا رہے ہیں, تو کیا کریں؟ ہماری کوشش کیا ہو جائے گی کہ دعا کی حد تک ہم کم سے کم یاد رکھیں مظلوموں کو. ٹھیک ہے, بسم اللہ. السلام علیکم. آپ نے ابتدائی کلام میں بتایا تھا کہ یہ قرآن میں جو مخصوص انداز سے ایک بھی چیز وہ نہیں ہے اور ریپیٹیشن نہیں ہے, لیکن قرآن مجید میں پروردگار عالم خود فرماتا ہے کہ میں بار بار اس واقعے کو, اس چیز کو بیان کرتے ہیں تاکہ یہ اثر کرے. جی تو اس کو آپ کس طرح؟ بالکل, بہت عمدہ بات ہے.
تو ریپیٹیشن جو ہے وہ برائے ریپیٹیشن نہیں ہے. قرآن کی خصوصیت یہ ہے کہ اس نے جس چیز کو بھی ہم نے عرض کیا کہ ریپیٹ کیا نئے پہلو سے، نئے انداز سے، نئی بات اس میں بیان کر کے. حد یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ مثلا فبئی آلائے ربکما تکذبان، اب اس میں تو الفاظ بھی نہیں چینج کیے ہیں، لیکن آپ کبھی پڑھیں سورہ اس، کبھی پڑھیں اس توجہ سے پڑھیں کہ ہر فبئی آلائے ربکما تکذبان پہلی آیت سے مربوط ہے. ایسا لگتا ہے کہ بالکل یہ نئی بات ابھی کہی گئی ہے، ابھی تو کہا تھا میں فبیال، مگر اس نعمت کا ذکر کر کے فوراً جب یہ بات کہی جا رہی ہے تو ایسا لگتا ہے کہ بس اسی نعمت کے لیے یہ ایسا فٹ ہو رہا ہے، صرف اس نعمت کے لیے. فبیع علی ربکما یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان فبیع علی رب، اب یہاں بالکل الگ چیز ہو گئی. پھر دوبارہ پھر کہا، تو اس میں بھی ایک خصوصیت یہ ہے اس ریپیٹیشن میں کہ کنیکشن جہاں جا رہا ہے یا پہلو اس کا ایک نیا، سننے والوں کو بشرطے کہ غور کرے. اس لیے قرآن نے غور کرنے کی دعوت دی ہے بار بار، تو آپ کو نیا پن لگے گا اس میں، پرانا یا تکرار یا اس میں یہ کہ بھئی یہ تو ہم سن چکے ہیں، یہ تصور نہیں آئے گا. قبلہ پہلی جو بات ابھی ہوئی تھی حضرت یوسف اور یعقوب کے حوالے سے، کہ حضرت یعقوب نے جو واقعہ بھائیوں نے بیان کیا اس پر اس لیے بھی یقین نہیں کیا کہ انہیں پتہ تھا کہ نبی نے جو خواب سنایا ہے وہ یقیناً زندہ ہے. تو یہ جو بات بتا رہے ہیں یہ اپنا ایک قصہ کہانی میں گھڑ کے اپنا جھوٹ چھپانے کے لیے بیان کی. بالکل احسنت، جزاک اللہ. مولانا صاحب یہ آیت آپ نے اس دفعہ نہیں پڑھی ہے، لیکن یہ چیز مجھے جو ہے کافی عرصے سے مطلب بادر تو نہیں کر رہی، لیکن میں اس کے بارے میں فکر کرتا ہوں کہ جو سورہ بقرہ کی جو آیت ہے وہ علم آدم اسماء کلہا ثم عرضہم علی الملائکۃ فعلا انبئونی باسماء ان کنتم صادقین، تو اس میں یہ کہا گیا تھا کہ جو عرضہم کہا گیا ہے تو عرضہم یہ کہا گیا ہے کہ کلہا جو ہے اسماء کلہا وہ ہر چیز جو ہے وہ بے جو بے جان ہے اس کے لیے کلہا کہا جاتا ہے، لیکن جو ثم عرضہم جا جا اللہ تعالیٰ ان کو سامنے لائے تو عرضہم کہا جو کہ جاندار چیزوں کے لیے کہا جاتا ہے. اس لیے وہ کہتے ہیں کہ جو پیش کیا اللہ نے فرشتوں کے سامنے وہ ہمارے پاس جو وہ تھے پنجے پانچ تھے وہ تھے. تو یہ آرگومنٹ جو تھا وہ ہم نے پڑھا تھا. اب یہاں جو آیت جو ابھی اس دفعہ نہیں ہے لیکن میں آپ، ہاں آیت نمبر تین میں ہے، جی آیت نمبر تین ہے کہ انی رأیتُ احد عشر کوکباً والشمس والقمر رأیتُهم لی ساجدین، تو ہم جو ہے تو وہ تو یعنی جو بے جان چیزوں کے بات کی جا رہی ہے اس کا. بالکل بالکل، ویری گڈ ویری گڈ کوشچن. آپ لوگ سمجھ گئے نا، ہے نا سمجھ. ہاں تو آپ نے مطلب سوال سمجھ لیا. قرآن کی بلاغت یہ ہے کہ ایک بات کو بیان کرتے ہوئے وہ تشریحات بھی کرتا چلا جاتا ہے، اور چونکہ مبین ہے نا، تلک آیات الکتاب المبین رأیتُهم، تو اسی میں تبیین ہے. خود اشارہ جناب یعقوب نے فوراً کیا کہا، اس کو بیان مت کرنا، اپنے بھائیوں سے اس کو بیان، لا تخصص رویا کعلی اخوتک. تو کیوں نہیں بیان کرنا؟ اس لیے کہ رأیتُهم، اگر یہ کہتے کہ رأیتہا لی ساجدین تو پھر تو کوئی اتنی خصوصیت نہیں تھی. رأیتُهم کا مطلب یہ ہے کہ وہ سمجھ گئے کہ یہ اشارے ہیں انسانوں کے لیے، یہ جو تمہارے سامنے جھکنے والے ہیں یہ چاند ستارے تھوڑی جھکنے والے ہیں، یعنی کہ خواب ہی میں تعبیر دینے کے لیے قرآن نے رأیتُهم کہہ دیا، تاکہ خواب بیان کرتے کرتے تعبیر آ جائے اس کے اندر. اور اسی لیے بعد میں ہذا تعبیر رؤیا، تو رأیتُهم یہاں پر قرآن کی بلاغت کی انتہا ہے کہ یہاں
ابتدا ہی میں اشارہ کر دیا کہ رأیتہم، میں نے ان کو دیکھا ہے، یعنی کہ چاند ستارے نہیں بلکہ یہ گویا کہ ذوی العقول ہیں جو میرے سامنے سجدہ کر رہے ہیں، مگر ہیں چاند، ہیں کوئی ستارے، ہیں کچھ اس طرح کی چیزیں، یہ اس کا مفہوم ہو سکتا ہے۔ یہ قرآن کی اس کو کہتے ہیں بلاغت اور اس کا حسن۔ ایسی بہت سی اور بھی جو ہیں مثالیں ہیں، ہم جب وہاں پر آئیں گے تو انشاءاللہ اگر موقع ملے تو پیش کریں گے۔ بھائی جو تھے مولانا صاحب، انہوں نے پتہ ہے ان کے پاس پیغمبر ہے، اور ہمارے یہ جھوٹ بول رہے ہیں، پتہ ہے انہیں، انہیں یقین نہیں، اور انہیں ایسی بات کر رہے ہیں، ہاؤ کین دے، ان کے بیٹے ہوتے ہوئے کیسے انہوں نے یقین نہیں کہ میں ہمارے ہمارے جو ہے فادر پیغمبر ہیں، ہم اس کے بارے میں کر سکتے ہیں، جھوٹ کیسے بول سکتے ہیں؟ بالکل بالکل اس میں ایمان کی کمی محسوس ہو رہی ہے کہ تم اپنے ایمان نہیں تھا، نہیں ایمان تھا لیکن یہ کہ اتنا مضبوط نہیں تھا، اتنا قوی نہیں تھا کہ اللہ ان کو وحی الہی کے ذریعے سے بتا سکتا ہے، ہمارا جھوٹ ظاہر ہو سکتا ہے، تو ان کو اس کا اندازہ نہیں تھا۔ حضرت یعقوب نے بھی اس وقت نہیں بتایا کہ میں جان رہا ہوں کہ تم جھوٹ بول رہے ہو، مجھے پتا تم نے کیا کیا، مجھے پتا کہاں ہیں، اس لیے کہ امتحان کی منزل سے وہ گزر رہے تھے، جب تک خدا چاہ رہا تھا اس وقت تک وہ ان کا انتظار کریں، ان کو معلوم تھا کہ آئیں گے، ان کو معلوم تھا کہ زندہ ہیں، ان کو معلوم تھا کہ یہ لوگ جھوٹ بول رہے ہیں، لیکن ان کا سارا غم اور حزن جو تھا جدائی کا تھا، ان کے موت کا نہیں تھا، ان کے مر جانے کا، ان کا ختم کا نہیں تھا، جدائی کا ان کا حزن تھا۔ یہ تھا چلیں صلوات محمد و آل محمد۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا